बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी बेटा, क्या हाल चाल? उम्मीद करती हूँ हम सब खैरियत से होंगे। बेटा आज हम का शेर नंबर 4 करेंगे। जचता नहीं नजरों में या खलकते सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। जचता नहीं, अच्छा नहीं लगता, खलकते सुल्तानी बादशाही लिबास, कमली कंबल दरवेशाना लिबास, मगन महव खोया हुआ, गधा फकीर। जी बेटा, शेर का मफहूम देखते हैं। ऐ अल्लाह, तेरा गधा यानी तेरा फकीर अपनी मैली चादर में भी खुश नजर आता है। इसकी नजरों में शाही लिबास कुछ भी मायने नहीं रखता। जी बेटा, ये तो था शेर का मफहूम। अब हम तशरीह की तरफ जाते हैं। ज़ेरे तशरीह शेर में मौलाना अल्ताफ खान हाली कहते हैं कि जिस शख्स को इस दुनिया में अल्लाह ताला की मोहब्बत नसीब हो जाए, अल्लाह ताला का कुर्ब नसीब हो जाए, वो दीगर किसी कुव्वत और ताकत का मोहताज नहीं रहता, ना ही किसी बादशाह की शान और शौकत इसकी नज़रों में अहमियत होती है। जी बेटा, इस शेर में शायर ये कहता है कि अगर किसी इंसान को अल्लाह ताला की मोहब्बत नसीब हो जाए, अल्लाह ताला का कुर्ब नसीब हो जाए, तो वो दुनिया में किसी भी ताकत का जो है वो मोहताज नहीं रहता। उसको किसी भी बादशाह की शान और शौकत जो है वो इसकी नजरों में जचती नहीं। बादशाहों की निगाह में इनकी बादशाहत बज़ाहिर बड़ी पुरकशिश होती है, लेकिन दिली इत्मीनान और हकीकी सुकून की नेमत से महरूम होते हैं। जी बेटा, बादशाह के पास सब कुछ होता है अल्लाह का दिया हुआ, लेकिन दिली जो सुकून है वो किसके पास होता है? अल्लाह ताला की मोहब्बत से। शायर ये कहता है कि बादशाह के पास बज़ाहिर सब कुछ है, दौलत है, शान शौकत है, सब कुछ है, लेकिन वो दिली इत्मीनान और हकीकी सुकून की नेमत से जो है वो बेनियाज है, उससे महरूम है। इसके मुकाबले में एक दरवेश जिससे अल्लाह ताला ने कनात, सब्र, शुक्र जैसी दौलत से नवाजा है, रातों को मीठी नींद सोता है, लालच से किनारा कर होकर अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहता है। जब इंसान अपने मुकाम को पहचान लेता है तो उसे अपने रब की पहचान नसीब हो जाती है। इस बात का यकीन हो जाता है कि कायनात का खालिक और मालिक जो है वो अल्लाह ताला है, जो सारे जहां की हिफाजत और परवरिश करता है। फिर दुनिया के किसी शख्स या बादशाह का ज़ाहरी वकार उसकी नज़रों में कोई वक़्त नहीं रखता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे दिल का गिना अता फरमा देते हैं। इसके पास बज़ाहिर मालो दौलत कलील ही क्यों ना हो, मालो दौलत ना भी हो, लेकिन इसका दिल का ना से भरपूर और पुरसुकून होता है। जिसको बेटा अल्लाह ताला पर यकीन हो जाता है कि अल्लाह ताला ही कायनात का खालिक और मालिक है, उसी ने ये दुनिया बनाई है, तो वो क्या करता है, सब कुछ जो है वो उसी के लिए हो जाता है। वो अल्लाह ताला पर कनात करता है तो पुरसुकून हो जाता है। दिल का जो सुकून अल्लाह की मोहब्बत करने वाले फकीरों को नसीब होता है, इन बादशाहों के नसीब में कहाँ। उनकी नज़र में शौकत जचती नहीं किसी की, आंखों में बस रहा है जिनके जलाल तेरा। अल्लाह ताला से मोहब्बत रखने वाले ये दरवेश दुनिया में मिलने वाली हर आजमाइश को अपने लिए नेमत समझते हैं। इस आजमाइश पर पूरा उतरने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला की रज़ा के लिए सबसे बड़ी नेकी होती है और इसे दोनों जहां की कामयाबी और कामरानी समझते हैं। यहाँ बेटा ये तो था शेर नंबर 3 की तशरीह। यहाँ पर महमूद गजनवी और आज का वाक़या मैं आपको सुना दी। आप सुल्तान महमूद गजनवी जो है उस वक्त का हुक्मरान था, बादशाह था। या जो था वो उसका गुलाम था, वो उसको बहुत पसंद करता था। बाकी जो वजीर थे, जो वज़रा थे, उस बात पर इतराज़ करते थे कि सुल्तान महमूद गजनवी जो है वो उसको ज़्यादा अहमियत देते हैं, उसको ज़्यादा पसंद करते हैं। तो बादशाह ने कहा कि इसकी भी कोई वजह है। लोगों ने पूछा, उन्होंने कहा कल आपने मेरे महल में आना है, आपको जो चीज़ पसंद हो उस चीज़ पर जो शख्स पहले आकर हाथ रख देगा वो चीज़ उसी की होगी। सारे लोग आए, वज़रा आए, वज़ीर आए, जो भी थे बड़े बड़े ओहदेदार वो आए। किसी ने हीरे जवाहरात को पसंद किया, किसी ने सोनों को, किसी ने किसी चीज़ को, किसी ने किसी चीज़ को। लेकिन जब
سلطان محمود غزنوی کا جو غلام تھا ایاز آیا تو اس نے بادشاہ پر ہاتھ رکھا، تو سارے جو وہاں پر موجود جو لوگ تھے وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ تو بادشاہ نے کہا یہ ہے اس کا بڑا پن کہ اس نے مجھے پسند کیا۔ آپ لوگوں کو دولت چاہیے تھی، شان و شوکت چاہیے تھی، لیکن ایاز کو کیا ملا؟ بادشاہ ملا۔ میں موجودہ وقت کا حکمران ہوں تو اس نے مجھے پسند کیا، اس نے مجھے لینا چاہا، تو یہ ہے اس کا بڑا پن، اسی وجہ سے میں جو ہے اس کو پسند کرتا ہوں۔ بیٹا حوالے کے طور پر ہم یہ شعر جو ہے وہ یہاں پر ایڈ کریں گے تشریح میں۔ وہ جو تیرے فقیر ہوتے ہیں آدمی بے نظیر ہوتے ہیں۔ ہاں جی، فقیر اللہ تعالیٰ کے جو درویش بندے ہوتے ہیں، شاہ یہ کہتا ہے کہ اللہ جو تیرے فقیر ہوتے ہیں، جو تیرے درویش ہوتے ہیں، وہ آدمی بے نظیر ہوتے ہیں کہ ان کی جو مثال دینا جو ہے وہ ناممکن ہوتی ہے۔ جن کو دولت حقیر لگتی ہے وہ کتنے امیر ہوتے ہیں۔ جی، اب بادشاہ کو جو ہے وہ شان و شوکت کے لیے دولت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جو فقیر لوگ ہوتے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے، ان کو اس شان و شوکت سے یا دولت سے کوئی جو ہے وہ غرض نہیں ہوتا۔ بظاہر وہ لوگ امیر ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہو جاتی ہے۔ یہ دنیاوی مال و دولت جو ہے یہ تو عارضی چیزیں ہیں، یہ تو ختم ہونے والی ساری چیزیں ہیں۔ ہمیشہ رہنے والی چیز کون سی ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، اور جو چیز انسان کو جب اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہو جاتی ہے تو وہی دنیا کا امیر ترین جو ہے وہ شخص بن جاتا ہے۔ جی بیٹا اب شعر نمبر 5 دیکھتے ہیں۔ تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پہ محیط ان کو، جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلہ تیرا۔ محیط چھایا ہوا، رنج و مصیبت، دکھ تکلیف، گلہ شکایت۔ جی بیٹا اس کا مفہوم دیکھتے ہیں۔ اے اللہ جو لوگ مصیبت میں گرفتار ہونے پر تیری شکایت کرتے ہیں، انہیں بھی تو ہی سارے عالم پر چھایا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ تشریح طلب نکات کون سے ہیں؟ رنج و مصیبت میں اللہ سے شکوہ، اللہ ہر چیز پر محیط ہے۔ اس شعر میں شاعر یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قابض ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اس نے پوری کائنات کو تخلیق کیا۔ سورج، چاند، ستارے اس کے حکم کے تابع ہیں۔ بعض اوقات انسانوں سے ایسے افعال جو ہیں وہ سرزد ہو جاتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ وہ دنیا کے مسائل سے گھبرا کر آہو فغاں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جی بیٹا انسان جو ہے وہ خطا کا پتلا ہے۔ جب اس پر تھوڑی سی مصیبت یا پریشانی آتی ہے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے، گھبرا جاتا ہے، تو گناہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے، کفریہ کلمات جو ہے وہ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسا کرنے سے منع کیا ہے۔ جب انہیں دنیا کے تمام مسائل میں اپنے مسائل کا حل نظر نہیں آتا تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ جب انسان دنیا میں تھک ہار کر بیٹھ جاتا ہے، اپنی ساری کوششیں جو ہے وہ اس کی ناکام ہو جاتی ہیں، تو پھر وہ اللہ سے رجوع کرتا ہے۔ انہیں اس بات کا ادراک حاصل ہو جاتا ہے کہ جہاں کا مالک حقیقی کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ ہم اس کی گرفت اور دائرہ اختیار سے باہر نہیں جا سکتے۔ ایک انسان جب اپنے مسائل کو استعمال کرتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں، میں یہ بھی ٹھیک کر دوں گا، میں وہ بھی ٹھیک کر لوں گا، میں سارا کچھ ٹھیک کر لوں گا، لیکن وہ جب ایسا نہیں کر پاتا تو پھر اس کو اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ برحق ہے، اسی کا جو ہے وہ قبضہ ہے اس پوری کائنات پر، تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ گرچہ اللہ کا گلہ حقیقت میں نافرمانی اور ناشکری ہے۔ اب جب انسان اللہ تعالیٰ سے گلہ کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور ناشکری کرتا ہے۔ یہ صورتحال زیادہ دیر تک جو ہے وہ برقرار نہیں رہتی۔ انسان جب پریشان ہوتا ہے، مشکلات میں گرفتار ہوتا ہے تو تبھی وہ ناشکری نافرمانی کرتا ہے۔ پھر اللہ کی توفیق سے اس کے بے شمار احسانات سے خدا کی عظمت کا احساس ہونے لگتا ہے۔ دل کی گہرائیوں میں اللہ کے وجود کا اقرار پہلے سے موجود ہوتا ہے، مگر مسائل کی شدت اور بشرا کمزوریاں نافرمانیاں بنا دیتی ہیں۔ انسان پھر سے اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے۔ قرآن پاک میں بھی ہے، جب ان اللہ کے ناشکر گزار بندوں کو کوئی مصیبت
پڑتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کی طرف سے آئے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی بات کہنے کی نہیں تو بھی تو ہر جائی ہے. جی بیٹا، انسان پہلے کیا کرتا ہے؟ پہلے وہ شکوے شکایات کرتا ہے، گلہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تم نے مجھے کن مسائل میں جو ہے وہ گرفتار کر رکھا ہے. لیکن جب اس کو اللہ تعالیٰ کی حقیقت کا ادراک ہوتا ہے، جب وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو پہچان پاتا ہے، تو پھر اس کو اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے غلط کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہی کی جو ذات ہے، اللہ تعالیٰ ہی وہ ذات ہے جو اسے مشکلات اور پریشانیوں سے جو ہے وہ نکالے گی. جی بیٹا، یہ تو تھا شعر نمبر 5، اس کی تشریح